आदाब, मैं हूं अर्शद डार और आप देख रहे हैं इन फोकस न्यूज़। आज जो मनाजिर हम आपको दिखाएंगे, आज जो अक्सबंदी हम आपको दिखाएंगे, एक माँ की रुदाद आपको दिखाएंगे। जो कल एक स्टोरी आपने सोशल मीडिया पे काफ़ी वायरल देखी, जिसमें आप सब ने इस चीज़ का एहसास किया कि लोगों में अब एहसास कमतरी पैदा हो चुकी है। जब एक कल बहन ने अपनी रुदाद सुनाई थी, जिसमें उसने कहा था कि किस तरह से जो जिस्मानी खेज़ नाखानदान उनका एक भाई था, किस तरह से उसकी मौत वाक़या हुई, किस तरह से जो सरकारी मुलाजिम है जब उनके पास वो अपनी फ़रियाद लेकर गए, किस तरह से उस फरियाद को नहीं सुना गया, किस तरह से उस फैमिली को गिड़गिड़ाने पर, रोने पर मजबूर किया गया। वो सारी अक्सबंदी हम आपको एक बार फिर दिखाएंगे। सुहेब नाम का एक लड़का छानापुरा से ताल्लुक़ रखता है। जिस्मानी खेज़ नाखानदा था, मसल डिसऑर्डर उस बच्चे को था। इम्तहानात देने का वक्त आया तो उसके घर वालों ने, जो ऑफिशल्स है, सरकारी दफातर है, स्टेट बोर्ड है और जो बाकी जो कंसर्न डिपार्टमेंट्स है, उनको रुजू किया कि ये जो बच्चा है ये हेल्प के बगैर कोई भी काम नहीं कर सकता है, तो एग्ज़ाम देने के लिए एक हेल्पर चाहिए। उन्होंने एक एप्लीकेशन लिखी, एप्लीकेशन को मार्क भी किया गया, लेकिन जब वो एप्लीकेशन फॉरवर्ड की गई, वहाँ पे उस फैमिली के साथ बदसलूकी की गई, उनकी आवाज़ को नहीं सुना गया और जिसके नतीजे में जब उस बच्चे ने, जिस्मानी नाखेज़ बच्चे ने जब अपनी बहन को, अपनी माँ को उन लोगों के सामने गिड़गिड़ाते देखा तो उसको बर्दाश्त नहीं हुआ और नतीजा ये हुआ, अंजाम ये हुआ कि अपनी माँ के बाजुओं में उस बच्चे ने दम तोड़ लिया। एक माँ कैसी भी हो, लेकिन एक माँ के लिए अपना बच्चा अपनी जान से भी ज़्यादा अजीज़ होता है। और उस माँ पे क्या बीतती होगी जिस माँ के बाजुओं में एक जवां साला कमसिन बच्चा दम तोड़ बैठता है। उस बहन की भी रुदाद आपको दिखाएंगे, जो बहन उस मौके पर, उस वाक़े पर वहाँ पे मौजूद थी जब उसका भाई दम तोड़ रहा था। उसके आखिरी अल्फाज वो बहन सुन रही थी, वो माँ सुन रही थी। किस तरह से लोग यहाँ पे, किस तरह से यहाँ के लोगों का ज़मीर मर चुका है। सरकारी दफातर वो दफातर होते हैं जहाँ पे आम लोग इस उम्मीद से जाते हैं कि वहाँ पे शायद हमारे जो मसले हैं वो हल होंगे, लेकिन मसले तो वहीं पे रहते हैं, लेकिन उसके बरक्स लोगों को किन परेशानियों से दोचार होना पड़ता है, इस फैमिली की रुदाद सुनने के बाद आपको पता चलेगा। सरकार से गुजारिश करते हैं, जहाँ तक कल भी आपने सोशल मीडिया पे वायरल एक स्टोरी देखी थी, जब उस बहन ने पूरी तरह से डिटेल में बताया कि क्या कुछ हुआ। उसके बाद लोग काफ़ी गुस्से में हैं, लोग काफ़ी कमेंट कर रहे हैं, लोग और साथ ही साथ जो भी यहाँ पे रहने वाले लोग हैं वो इस बात की उम्मीद करते थे शायद आज के दिन में जो सरकारी लेवल पे इन्वेस्टिगेशन या कोई भी ठोस कदम इसके बारे में उठाया जाएगा। लेकिन अफसोस का मकाम यह है कि अभी भी इस चीज़ को अनसुना और अनदेखा किया जा रहा है। हम उम्मीद करते हैं कि आज का ये वीडियो देखने के बाद सरकार ऑफिशियली तौर पर इस चीज़ को नोटिस में लाएगी और इस सब पर फौरी तौर पर कोई कार्रवाई करेगी, ताकि उस माँ को, उस बहन को इंसाफ मिल सके, ताकि आने वाले वक्त में इस तरह का वाक़या कहीं पे न पेश आए। आने वाले वक्त में किसी माँ के बाजुओं में कोई बच्चा दम न तोड़ बैठे। और अगर एहसास वाले लोग हैं तो आज इस वीडियो को वो ज़रूर शेयर करेंगे। उम्मीद करते हैं कि आप इस वीडियो को देखने के बाद, इस माँ, इस बहन की रुदाद सुनने के बाद इस वीडियो को ज़रूर शेयर करेंगे और ये दुआ करें कि इस वक्त इस किस्म का वाक़या है वो किसी माँ के साथ, किसी बहन के साथ पेश ना आए। बस सुहेबन मदर, मे बच्चे सुहेब अहमद खान। अमिस मैट्रिक एग्जाम चलान वोल, मे कोर बोर्डस एप्लाई, अमिस हेल्प वाली जरूरत। यह नाखाज, जिस्मानी तौर नाखाज, यह हेकान उधर इधर कर कहें, व्हील चेयर पे पेवान अन। मे कोर एप्लाई बोर्डस कि अमिस गोस हेल्पर आसन, अमिस गि कह डिफिकल्टी, तत गमिस कह डिफिकल्टी यीन, अमिस गोस हेल्पर आसन। मे कोर अप्रोच अमिस जॉइंट सेक्रेटरी बोर्ड एग्जामिनेशन
تمو کوٚر مارک تمو کوٚر ایگزامنیشن انچارجس پٮ۪ٹھ مارک دوٚپُکھ یہِ کٔرِو سا پروسیس انڈر روٗلٕز بہٕ حظ گٔیَس پانے آٹوٗوَس منٛز اورٕ یورٕ کوٚر مےٚ آٹوٗوَس منٛز بہٕ گٔیَس پانے تہٕ مےٚ دِژ یِمن یہِ ایپلِکیشن دوٚپمکھ یَتھ لیوٚکھ یِتھ کٔنۍ یہِ یِمو حظ تُل شور اَتہِ یِمو حظ تُل سُہ شور بہٕ گٔیَس پریشان گٔیَس دوٚپُکھ اَتھ چھُنہٕ ہیلپر آسان ژےٚ کیٛاہ أسۍ کیٛاہ کَرو ژےٚ اَتھ أسۍ لیکھوس اَتھ نَسا چھُنہٕ ہیلپر کِہیٖنۍ آسان ضوٚرَتھ مےٚ دوٚپُکھ تُہۍ لیکھِو جویِنٹ سیکرٹری صٲبن لیکھ تُہۍ لیکھِو تٔمِس اَتھ جواب بہٕ وٕچھِ مےٚ گژھِ جواب میلُن مےٚ کیٛاہ جواب میلہِ یِمو حظ دوٚپ نہ یِمو تھٲیِو فایلہِ منٛز تہٕ بہٕ کیٛاہ کَرٕ ہا اَمہِ اپور بہٕ حظ درٛایَس پَتہٕ مےٚ حظ اوس وۄنۍ گۄڈنیُک پیپر کٔہِم أمِس میتھَس اوسُس اَمہِ دۄہ ایگزام حظ مےٚ نِیو ایگزام دِنہِ نیوٗ مےٚ یہِ اَندر تھوٚو مےٚ یہِ أسۍ چھِ أمِس نیٚبرٕ کَنۍ پیاران اَتٮ۪تھ چھِ باقٕے ڈِسیبٕل بَچَن ہٕنٛدۍ پیرَنٹ یِم چھِ وَنان اَسہِ تۄہہِ کیٛاہ چھو سرٹِفِکیٹ وَٹِفِکیٹ کیٛاہ چھو اَسہِ دوٚپُس یِمو دوٚپ تۄہہِ کیٛازِ چھُو نہٕ ہیلپر اَسہِ سارنٕے ہیلپر چھُ تۄہہِ کیٛازِ چھُو نہٕ ہیلپر مےٚ دوٚپُکھ اَسہِ کَریو ایپلاے تہٕ یِمو دوٚپ نہ اَتھ چھُنہٕ دِوان یہِ اوس لیکھان پانَے دوٚپُکھ اَتھ چھِنہٕ دِوان ہیلپر ویلپر کِہیٖنۍ نہٕ یِموٕے پیرَنٹو ووٚن اَسہِ دوٚپُکھ تُہۍ گٔژھِو ہیلتھ اینڈ ویلنیس سینٹر چھُ جواہر نگر تُہۍ گٔژھِو تور تُہۍ کیٛازِ چھِو وَنان ہیلپر چھُنہٕ اَسہِ تۄہہِ دِنو اَکہِ بدل زۭز ہیلپر أسۍ حظ درٛاے اَتہِ پَتہٕ گٔے أسۍ بورڈَس پٮ۪ٹھ درٛاے اَتہِ گٔے أسۍ اور ژاے اور ہیلتھ اینڈ ویلنیس سینٹر یُس چھُ جواہر نگر اوٗرۍ گٔے اَسہِ تہٕ یِمو دوٚپ تُہۍ أنۍوُن بَچہِ ٹیوٗزڈے دۄہ تہٕ کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے تہٕ أسۍ وٕچھو کیٛاہ کَرو ہیلپر تہِ وٕچھو کَرو کیٛاہ کَرو ٹیوٗزڈے حظ نیوٗ اَسہِ بَچہِ بہٕ روٗزٕس بَچَس سۭتۍ گاڑِ منٛز بٔچی ژاے اَندر أمۍ کٔر یِمن سخت رِکویسٹ دوٚپنَکھ مےٚ یہِ چھُ بَچہِ یِتھ کٔنۍ اَڈلیُک بَچہِ چھُ یہِ چھُ ناخواس جِسمٲنی طور یہِ نہ حظ ہٮ۪کون نہٕ اَندر ژٲنِتھ کینٛہہ یہِ چھُ ویٖل چیرِ پٮ۪ٹھ والُن پَتہٕ بیٚیہِ کھالُن بیٚیہِ چھِ ییٚتٮ۪ن سِٹیپٕس ہیر چھےٚ ییٚتٮ۪تھ گژھِ مُشکِل کھالُن والُن یِمن نہ حظ مون نہٕ أمِس کِہیٖنۍ نہٕ یِمو ژھٕنۍ أمِس کاغذ واغذ ہور بیٚیہِ ژھٕنِکھ ڈَکے مارکر ژھٕنِکھ نٮ۪بر کٔڑِتھ دوٚپُس نیر نٮ۪بر کووِڈ چھُ نٮ۪بر نیر ڈَکے مارکر ژھٕنِکھ کٔڑِتھ نٮ۪بر یہِ چھَنہٕ یِمن یہِ چھِ بیٚیہِ یِمن رِکویسٹ کران سخت رِکویسٹ چھےٚ یِمن کران یِمو نہ حظ مون أمِس کِہیٖنۍ کاغذ ژھٕنِکھ ہور یہِ درٛاے نٮ۪بر کُنتھ یہِ چھےٚ مےٚ وَنان یِتھ کٔنۍ دَپان چھےٚ یِم چھِنہٕ مانان نٮ۪بر نیرُن کِہیٖنۍ نہٕ تہٕ مۄخصر کٔرِتھ حظ گٔے کٲم اَتٮ۪تھ درٛاو یہِ اکھ مُلٲزِم چھُ اَتہِ غلام حسن چھُ أمِس ناو یہِ درٛاو کَس تانۍ نفرَس سۭتۍ کَتھ کران اَسہِ حظ پیٚیہِ نظر میٛانہِ بٔچی کوٚر أمِس آلو یہِ چھےٚ أمِس ہاتھ جوٗڑِتھ کران یِتھ کٔنۍ حظ یہِ چھےٚ أمِس گُلۍ گنٛڈان دَپان چھُس وٕچھِو یہِ بَچہِ تُہۍ نیٖرتو یوٗر یہِ نہ حظ ہیٚکہِ نہٕ یہِ بَچہِ حظ چھُ وٕچھان یہِ چھُ مےٚ تہِ تراوان نظر یہِ چھُ بیٚنہِ تہِ تراوان نظر أمِس حظ گوٚو ٹٮ۪نشن یوٗت أمِس حظ پیوٚو ہاٹَس پٮ۪ٹھ دَباو مۄخصر تہٕ یِمو حظ درٛاے وۄنۍ مجبوٗرن اوٚنُکھ یہِ فارم کیٛاہ تام تہٕ کرنووُکھ تھمب اِمپریشن اَتھ پٮ۪ٹھ ہُمِس گوٚو نہ ہاٹَس پٮ۪ٹھ دَباو أمِس گوٚو ٹٮ۪نشن یہِ چھُ بیٚنہِ تراوان اکھ نظر مےٚ تراوان اکھ نظر أمِس حظ گوٚو زبردست دَباو پیوٚو أمِس ہاٹَس منٛز أمۍ حظ کوٚر تھمب اِمپریشنٕے یوتن تہٕ یہِ چھُ دَپان مما خبر کیٛاہ گوٚم یہِ ترٛوو مےٚ یَتھ نَرِ پٮ۪ٹھ أمۍ حظ دیُتم تَمے ساتہٕ أمِس حظ پیوٚو ہاٹَس پٮ۪ٹھ سخت دَباو أمِس حظ گوٚو ٹٮ۪نشن یہِ چھےٚ میٲنۍ بیٚنہِ یِمن ییٖژاہ رِکویسٹ کران یِم چھِنہٕ توتہِ مانان أمِس پیوٚو سٮ۪ٹھاہ دَباو پیوٚو أمِس سٮ۪ٹھاہ دَباو پیوٚوُس وۄنۍ چھَس بہٕ رِکویسٹ کران یہِ گورمینٹَس چھَس دَپان یہِ وٕچھِو تُہۍ نِیِو اَتھ زبردست ایکشن تِکیازِ آز گوٚو میٲنِس بَچَس سۭتۍ پگہہ آسہِ بیاکھ بَچہِ یُتھ پگہہ یی سُہ تہِ کرِ یِمن یِتھٕے کٔنۍ رِکویسٹ یِم کرن تٔمِس تہِ یی یہِ نہ حظ گوٚژھ نہٕ دُبارٕ گژھُن برونٛہہ کُن گژھُن یہِ کِہیٖنۍ نہٕ بہٕ چھَس گورمینٹَس أپیٖل کران کہِ یِم گژھن اَتھ سخت سے سخت ایکشن نِنۍ اَتھ گژھن سخت کاروٲیی کرنہِ بس مےٚ چھُ یِتُے یِہوے چھَس بہٕ عرض کران میری بھائی کی ساری چیزیں وہیں رہ گئی وہ ویل چیئر وہ سب کچھ جب میں اتار رہی تھی ان کو تو پھر جب وہ آئے اینڈ پہ پھر ان کو میں نے پھر بولا ایک نظر دو اس کو تو وہ چیزیں وہیں رہ گئی تھی ساری تو اب میں نے پھر ان کو بولا جس دن میرے بھائی کی ڈیتھ ہوئی اسی دن فون کیا اب میں کل آ رہی ہوں تو میں نے بولا ان کو مجھے کب آپ یہ چیزیں دو گے میں کل آ سکتی ہوں بولا نہیں نیکسٹ ٹیوزڈے آنا میں نے بولا نہیں میں بھائی کی چیزیں وہاں نہیں رکھ سکتی ہوں مجھ سے نہیں برداشت ہوگا میں کل ہی آؤں گی تو انہوں نے بولا پھر ٹھیک ہے آ جاؤ کل ہی تو پھر میں نے ان کو بولا ساری چیزیں رکھنا وہ جو میرے بھائی نے لاسٹ وہ تھمب امپریشن ڈالا تھا وہ میں نے وہ پرسکرپشنز اس کی وہ تو پھر جب میں وہاں گئی وہ کٹے ہوئے تھے سارے وہ پرسکرپشن وہ ویل چیئر بھی ایسے ہی تھی اور وہ تھمب امپریشن تھا ہی نہیں میں نے ان کو فون کیا بولا مجھے وہ تھمب امپریشن بھی دو
अब मैं कहाँ रोज रोज निकलती, भाई का दूसरा ही दिन था तब निकली थी चीज़ों के लिए। अब उनको मैंने फ़ोन किया, उन्होंने स्विच ऑफ रखा, ब्लॉक रखा, उस गुलाम हसन ने फ़ोन ही नहीं उठाया और मेरा मजाक बनाया मेरे भाई का बहुत ज़्यादा, फिर भी नहीं उन्होंने वो चीज़ें दी। आज मेरे भाई का तीसरा दिन है, अभी भी मेरे पास वो चीज़ें नहीं है उसकी सारी। वो था मैं इम्प्रेशन लास्ट, उसने वो भी नहीं बोला आ जाना। मैं उसको इतना भी नहीं हुआ एहसास कि मैं मत इसको मतलब अब दूँ इसकी चीज़ें। आज भी मेरे पास वो चीज़ें नहीं है पूरी। तो अब मैं इतना ही चाहती हूँ उनके खिलाफ एक्शन होना चाहिए ताकि कल किसी और के साथ ऐसा ना हो, किसी और डिसेबल के बच्चे के साथ ऐसा ना हो कि उनके घर वालों को ये